बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मोहम्मद व अला आलि सय्यदना मोहम्मद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका भाई अदनान एक दफ़ा फिर हाजिर खिदमत है। और आज जो मैं वीलॉग कर रहा हूँ ये पार्ट नंबर 2 है। अल्लाह के जो रंग हैं रहमान, रहीम और रऊफ़, उनके रेफरेंस से अगर आपने पार्ट नंबर 1 नहीं देखा तो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में वो लिंक दे दिया, वो आप पहले ज़रूर देखें। और ये जो पार्ट नंबर 2 आप देख रहे हैं ये अल्लाह के उन रंगों को अपने रूह में, अपनी ज़ात में किस तरह लाना है धीरे धीरे, वो मेथडोलॉजी आपसे शेयर करूँगा। आपसे अर्ज़ करूँ कि अल्लाह की हर सिफ़त बेइंतहा है, उसकी हदों को इंसानी अक्ल नहीं पहुँच सकती और फॉर श्योर उसको कोई मुकम्मल हासिल भी नहीं कर सकता। सिर्फ़ ये कर सकते हैं आप कि अल्लाह के इन रंगों से थोड़ा सा कुछ असर ले सकते हैं और वो आपकी ज़ात को, आपकी हस्ती को, आपकी शख्सियत को खूबसूरत बनाता है और आपके गिर्द रहने वालों की ज़िंदगी को भी खूबसूरत कर देता है। मैं आपसे शेयर करूं कि आप जिस भी कैपेसिटी में हैं, आप चाहे हस्बैंड हैं, आप वाइफ हैं, आप पेरेंट्स हैं, आप बहन भाई हैं, आप किसी की औलाद हैं, आप चाहे जॉब कर रहे हैं या बिज़नेस कर रहे हैं, आपको बताऊं आप जिस कैपेसिटी में भी हैं, अगर आपके अंदर ये अल्लाह के रंगों की कुछ असर आ गया, रहम दिली आपके अंदर आ गई लफ्ज़ रहमान से, रहीम से और रऊफ़ से, तो आपको अर्ज़ करूं कि आपकी शख्सियत इस कदर ख़ूबसूरत हो जाएगी कि हर कोई आपकी बात सुनना पसंद करेगा, जब सुनेगा तो मानेगा भी, उस पे अमल करेगा और आपके गिरदो नवा में रहने वालों की ज़िंदगी खूबसूरत हो जाएगी। तो आइए मैं आगे थोड़ा बढ़ता हूँ, थोड़ा शेयर करता हूँ कि कैसे अपने अंदर ये रंग लाए जा सकते हैं। इसके ऊपर आपसे अर्ज़ करूँ कि दुनिया में कुछ अलूम है जिसमें अल्लाह के कुछ लोग अल्लाह के कुछ नाम बताते हैं कुछ लोगों को पढ़ने के लिए। तो मैं वो तो नहीं जानता बहुत ज़्यादा, लेकिन मैं एक चीज़ ज़रूर जान गया हूँ कि अगर आप डेली 100 दफ़ा अल्लाह के नाम को अल्लाह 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 पुकारें, मिनिमम 100 दफ़ा, ज़्यादा आप कर सकते हैं, 1000 तक ले जा सकते हैं। जो लोग डेली अल्लाह को पुकारते हैं, मैंने एक मौजज़ाना चीज़ देखी है अपनी हयात में, मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। वो बात जो मैंने कहीं से सुनी नहीं, कहीं से पढ़ी नहीं, देखी है मैंने, कि जब आप अल्लाह को अल्लाह कह के अल्लाह के नाम से पुकारते हैं, याद करते हैं, तो आपकी ज़ात के अंदर जो भी कमियां हैं, जिन रंगों की कमियां हैं, अल्लाह के 99 रंग हैं, अल्लाह ताला आपको आपकी वो कमियां पूरी कर देते हैं। आपको पता भी नहीं होता कि मेरे अंदर कमी किस चीज़ की है, लेकिन अल्लाह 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 कहते रहने, पुकारते रहने से वो कमियां पूरी हो जाती हैं। आप भी ये दिन में अगर करें कुछ तादाद जो मैंने अर्ज़ की है, तो आपको भी अल्लाह का ये जो रहमान होने का, रहीम होने का रंग है, ये आपको नसीब होना शुरू होगा। इस सिलसिले में सूरह आराफ की आयत नंबर 156 है, वो आपसे शेयर करता हूँ। अल्लाह ताला फरमाते हैं, और हमारे लिए इस दुनिया में भी भलाई लिख दीजिए और आखिरत में भी, हम इस अर्ज़ के लिए आप ही से रजू करते हैं। अल्लाह ने फरमाया, अपना अज़ाब तो मैं उसी पर नाजिल करता हूँ जिस पर चाहता हूँ, और जहाँ तक मेरी रहमत का ताल्लुक़ है वो हर चीज़ पर छाई हुई है। सुभान अल्लाह। चुनाचा मैं ये रहमत मुकम्मल तौर पर उन लोगों के लिए लिखूँगा जो तकवा इख्तियार करें और ज़कात अदा करें, जो हमारी आयतों पर ईमान रखें। सुभान अल्लाह। तो अब आपको ये रंग चाहिए अल्लाह से, तो उसके लिए इस आयत में फरमा रखा है कि ये उन लोगों को ये रहमत नसीब होती है जो तकवा इख्तियार करते हैं। तकवा वाले आप बन जाएं। और तकवा क्या है? बेसिकली तकवा सिंपल वर्ड्स में ये है कि एक कैफियत है जिसमें इंसान को रहना होता है, और वो क्या है कि अल्लाह जी मैं हर वो काम करूँगा जिससे आप खुश हो जाते हैं, और हर वो काम छोड़ दूँगा जो आपको नाराज़ करने वाला है। यही तकवा है। और जो लोग तकवा इख्तियार करते हैं और ज़कात देते हैं, और अल्लाह ने फरमाया जो हमारी आयतों पर ईमान रखते हैं, यानी पूरे कुरान पाक को बिलीफ सिस्टम में अपने डाल लेते हैं और उस पर यकीन रखते हैं और उस पर चलते रहते हैं, तो फरमाया इन लोगों को अल्लाह ताला बेसिकली इस फजल से नवाजते हैं, अपना रंग ये रहमान रहीम होने का अता करते हैं। फिर एक और चीज़ ये जो मैं पिछली वीलॉग नंबर पार्ट 1 में शेयर कर चुका हूँ, सूरह अंबिया की आयत नंबर 107 है, जिसमें अल्लाह ताला ने फरमाया, और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा है। मैं आपसे अर्ज़ करूँ
ہمیشہ بتاتا ہوں، پھر بتاتا چلوں، میں صرف مسلمان ہوں، میرا کسی فرقے سے کوئی تعلق نہیں ہے، اس لیے میں باعث بات نہیں کرتا ہوں، لیکن تمام فرقے والوں کی عزت ضرور کرتا ہوں، احترام کرتا ہوں، سب کے لیے دعا کرتا ہوں، جس کو جتنی سمجھ آ رہی ہے وہ اس حساب سے چل رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہماری سمجھوں میں اضافہ کریں۔ میں آپ سے عرض کروں کہ میں نے دیکھا ہے کہ اللہ نے جو لوگ اللہ کے نبی کے ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم محبت کرتے ہیں، ان کی اتباع کرتے ہیں، ان کے طریقے کو پسند کرتے ہیں اور اس پہ چلتے ہیں، دھیرے دھیرے ان میں اللہ کا یہ جو رنگ ہے رحمان ہونے کا، رحیم ہونے کا، یہ آ جاتا ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہیں، انہوں نے ہمیشہ رحم کیا ہر چیز پہ، تمام جہانوں میں، اور پوری ان کی حیات بھری پڑی ہے انسانوں پہ، کافروں پہ، جانوروں پہ، پودوں پہ انہوں نے رحم خود بھی کیا، اوروں کو بھی کرنے کا حکم دیا۔ جنگوں میں فرمایا پودوں کو مت نقصان پہنچانا، جانوروں کو نقصان مت پہنچانا۔ سو یہ ہے رحمت العالمین، اور جو ان سے محبت کرتا ہے، ان پہ درود کی کثرت کرتا ہے، اس کے اندر یہ رحم کرنے کا رنگ جو ہے اس میں اضافہ ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور وہ بھی پیار کرنے والا، رحم کرنے والا بن جاتا ہے۔ اس سلسلے میں ترمذی میں ایک بڑی خوبصورت حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رحمت کرنے والوں پر رحمان رحم کرتا ہے، تم لوگ زمین والوں پر رحم کرو، تم پر آسمان والا رحم کرے گا۔ رحم رحمان سے نکلا ہے، جس نے اس کو جوڑا اللہ اس کو اپنی رحمت سے جوڑے گا، اور جس نے اس کو توڑا اللہ اس کو اپنی رحمت سے کاٹ دے گا۔ سبحان اللہ۔ سو یہ بھی ایک اللہ نے موٹیویشن اللہ کے نبی نے بتائی ہے کہ اگر تم چاہتے ہو تم پر رحم ہو تو تم اوروں پہ، زمین والوں پہ، لوگوں پہ رحم کرو، سو تم پہ رحم ہوگا۔ سو یہ ایک بیسیکلی بہت بڑی موٹیویشن ہے کہ اگر آپ اور ہر کوئی چاہتا ہے فضل اپنے پہ دیکھنا تو اس کے لیے فرمایا اوروں پہ رحم کرو۔ سو یہ چیز سوچنے سے بھی آپ کے اندر یہ چیز پیدا ہوگی، رحم دلی پیدا ہوگی انشاءاللہ۔ اور اسی طرح وہ بخاری میں ایک حدیث شریف ہے، فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو لوگوں پر رحم نہیں کھاتا اللہ بھی اس پر رحم نہیں کھاتا، تو یہ اس کا جو ہے وہ کاؤنٹر سائڈ سے بات کی گئی ہے۔ پھر ترمذی میں ایک حدیث شریف ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صرف بدبخت ہی کے دل سے رحم ختم کر دیا جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اب یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ اس کا قسمت سے بھی بڑا تعلق ہے۔ تو میں آپ سے عرض کروں کہ آپ لوگ جو کوئی بھی یہ فیل کرتا ہے کہ میرے اندر رحم دلی کی کمی ہے تو وہ اللہ سے بہت دعا مانگے، میرے اللہ میرے نصیب کو خوبصورت بنا دیں۔ عربی میں بھی ایک دعا ہے لیکن وہ میں اب آپ کو بولوں گا، پھر آپ کو وہ یاد کرنی ہوگی، پھر سارا کچھ، تو مختصر جو لوگ آسانی چاہتے ہیں وہ اپنی زبان میں اپنے اللہ سے یہ دعا کر سکتے ہیں، پنجابی میں، اردو میں، پشتو میں، جس لینگویج میں بھی، کہ میرے اللہ میرا نصیب اچھا فرما دیں اور میرے دل میں رحم بھر دیں۔ اب یہ اس حدیث سے یہی پتہ چلتا ہے، اور اللہ نے اگر آپ کی یعنی مقدر پہ نظر کرم کر دی تو آپ کا دل رحم کرنے والا بن جائے گا۔ پھر ایک اور حدیث شریف ہے سلسلہ صحیحہ میں، اس سے بھی آپ کو موٹیویشن ملے گی کہ آپ رحم دل بن جائیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص کی 3 بیٹیاں ہوں جنہیں وہ رہائش ٹھکانہ دے، کفالت کرے اور ان پر رحم کرے، اس کے لیے لازمی طور پر جنت واجب ہو گئی۔ لوگوں میں سے ایک آدمی نے کہا، اے اللہ کے رسول اگر 2 بیٹیاں ہوں تو آپ نے فرمایا 2 بیٹیاں ہوں تب بھی۔ سبحان اللہ۔ اب یہ بھی آپ کی موٹیویشن کے لیے، جن کو اللہ نے اولاد دے رکھی ہے، اسپیشلی بیٹیاں دے رکھی ہیں، ان پہ اگر وہ رحم کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے جنت کا وعدہ کر دیا۔ سبحان اللہ۔ سو یہ چیز بھی آپ کو موٹیویٹ کرے گی، رحم دل بنائے گی۔ سو یہ ویلاگ ہے ہی اس لیے چل رہی ہے کہ کیسے رحم دل بنا جا سکتا ہے، تو میں آپ سے یہ تمام باتیں شیئر کر رہا ہوں۔ پھر ایک اور حدیث شریف خوبصورت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ آدمی میری امت میں سے نہیں ہے جو ہمارے بڑوں کی تعظیم نہیں کرتا، چھوٹوں پر رحم نہیں کرتا اور ہمارے اہل علم کا حق نہیں پہچانتا۔ سبحان اللہ۔ سو اس پہ بھی دیکھیں اللہ کے نبی جو رحمت العالمین ہے وہ کس طرح چھوٹوں پہ بھی پیار کرنے کا حکم دے رہے ہیں۔ پھر ایک اور مسند احمد میں حدیث شریف ہے، فرمایا میرے محبوب نے مجھے، یہ بیسیکلی ابو ذر رضی اللہ جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ میرے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے 5 امور کی نصیحت کی، وہ یہ کہ میں مسکینوں پر رحم کروں اور ان کے ساتھ بیٹھوں، دنیا کے معاملے میں اپنے سے کم تر افراد کی طرف دیکھوں اور اپنے سے اوپر والوں کی طرف نہ دیکھوں، صلہ رحمی کروں اگرچہ وہ پیٹھ پھیر رہے ہوں، حق کہوں اگرچہ وہ کڑوا ہو، اور یہ کہ میں لا حول ولا قوت الا باللہ کہوں۔ سو یہاں پہ بہرحال بتانے کا مقصد
مسکینوں پہ رحم کرنے کا، یعنی غریبوں کو رحم سے دیکھنے کا اور ڈیل کرنے کا فرمایا اللہ کے نبی نے۔ سو جو لوگ اللہ کے نبی سے محبت کرتے ہیں اور ان کا قرب چاہتے ہیں یوم حساب، ان کو چاہیے وہ ان چیزوں پہ عمل کریں، رحم دلی ان کے اندر آ جائے۔ سبحان اللہ۔ تو یہ تمام باتیں آپ سے صرف اس لیے شیئر کی کہ آپ کے دلوں میں رحم دلی پیدا ہو سکے، آپ کو سمجھ آئے کہ یہ کیسے پیدا ہو سکتی ہے، کیا ذکر کرنے سے ہو سکتی ہے، کن سے پیار کرنے سے ہو سکتی ہے۔ سو یہ اگر آپ کرتے رہے تو آپ کی زندگی بہت خوبصورت ہو جائے گی اور آپ کے گرد تمام رہنے والوں کی انشاءاللہ خوبصورت ہو جائے گی۔ میری اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دیں سمجھنے کی اور عمل کرنے کی، اسی سے دنیا بدلتی ہے، ادروائز صرف سن لینے سے بول لینے سے کچھ نہیں بدلتا۔ جو لوگ مجھے پہلی دفعہ سن رہے ہیں وہ میری ویلاگز 1 سے 20 تک سیریز میں ضرور دیکھیں، وہ آپ کا قبلہ، آپ کی سمت سیدھی کر دیں گی، اور پھر آپ کو باقی تمام ویلاگز دیکھنے کی کا مزہ آتا رہے گا، سمجھ آتی رہے گی۔ اللہ سے دعا اللہ آپ کو بہت خوش رکھیں، ہمیشہ کامیاب کریں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔